नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं आपको जन्नत के नामों के मुतल्लिक़ बताना चाहूँगी कि जन्नत के कितने नाम हैं। जन्नत का एक नाम दारुस्सलाम यानी सलामती वाला घर है। सूरत यूनुस आयत नंबर 25। और अल्लाह ताला तुम्हें दारुस्सलाम की तरफ दावत दे रहा है, हदायत इसी के इख्तियार में है, लिहाजा जिसे वो चाहता है सीधा रास्ता दिखाता है। तरह जन्नत का दूसरा नाम दारुल मुत्तकीन, मुत्तकी लोगों का घर है। ये सूरत नहल आयत नंबर 30 से 31 में है कि ये मुत्तकी लोगों का घर है। जब मुत्तकी लोगों से पूछा जाता है कि तुम्हारे रब की तरफ से क्या नाजिल किया गया, तो वो कहते हैं बेहतरीन चीज़ उतरी है। ऐसे नेक लोगों के लिए इस दुनिया में भी भलाई है और आखिरत का घर तो इनके लिए बहुत ही अच्छा है। क्या ही अच्छा है मुत्तकी लोगों का घर, दायमी क़याम की जन्नतें जिनमें वो दाखिल होंगे। इन क़याम गाहों के नीचे नहरें बह रही होंगी, वहाँ हर बात इनकी ख्वाहिश के मुताबिक होगी। मुत्तकी लोगों को अल्लाह ताला ऐसा ही बदला देते हैं। इसी तरह कुरान की आयत से हमें मालूम होता है कि जन्नत का तीसरा नाम दारुल करार है, जैसे कि इसके नाम से जाहिर है कि करार की जगह। सूरत मोमिन आयत नंबर 39 में है, ए मेरी कौम के लोगों, ये दुनिया की ज़िंदगी तो बस चंद रोज़ा है, करार की जगह तो आखिरत ही है। इसी तरह जन्नत का चौथा नाम मुकामे अमीन यानी अमन की जगह। सूरत दुखान की आयत नंबर 51 और 52 में है, बेशक मुत्तकी लोग अमन की जगह में होंगे, बागों और चश्मों में रहेंगे। जन्नत का पांचवा नाम दारुल आखिरा यानी आखिरत का घर। आखिरत का घर ही बेहतर है इन लोगों के लिए जिन्होंने तकवा इख्तियार किया। क्या तुम लोग अकल से काम नहीं लेते? ये सूरत यूसुफ में आयत नंबर 109 है। जन्नत को जन्नते नईम यानी नेमतों भरी जन्नत भी कहा गया है। सूरत वाक़िया की आयत नंबर 10 और 12 में है, और आगे वाले तो आगे वाले ही हैं, वही तो मुकर्रब लोग हैं, नेमत भरी जन्नतों में रहेंगे। जन्नत को जन्नत अदन सदाबहार जन्नतें भी कहा गया है। अहले ईमान के लिए सदाबहार जन्नतें हैं जिनके नीचे नहरें बह रही होंगी। वहाँ वो सोने के कंगन पहनाए जाएंगे और सब्ज़ रंग के बारीक रेशम और अतलस व दीबा के कपड़े पहनेंगे और ऊंची मसंदों पर तकिया लगाकर बैठेंगे, और ये बेहतरीन अजर और आला दर्जे की जगह है। ये सूरह काफ की आयत नंबर 31 है। इसी तरह सूरह साद की आयत नंबर 49 से 54 में है, जिसमें अल्लाह ताला ने जन्नत अदन की मज़ीद वजाहत की है और फरमाया, और मुत्तकी लोगों के लिए बेहतरीन ठिकाना है, बागात अदन के दरवाज़े इनके लिए हमेशा खुले रहेंगे। इसी में वो तकिया लगाए बैठे होंगे, फल और मशरूबात बकसरत तलब करेंगे। इनके पास शर्मीली और हम उम्र बीवियाँ होंगी। ये वो चीज़ें हैं जिन्हें हिसाब के दिन अता करने का तुमसे वादा किया जा रहा है। हमारी ये अता कभी ख़त्म ना होगी। इसी तरह सूरह ज़ुख़रुफ़ की आयत नंबर 70 से 73 में अल्लाह ताला ने जन्नत की मज़ीद वजाहत फरमाई, दाखिल हो जाओ जन्नत में, तुम और तुम्हारी बीवियाँ, आज तुम्हें खुश कर दिया जाएगा। इनके आगे सोने के थाल और सोने के सागर गर्दिश कराए जाएंगे। आँखों को लज्जत देने वाली और जन्नतों की हर मतलूबा चीज़ वहाँ मौजूद होगी। इनसे कहा जाएगा, तुम इस जन्नत में हमेशा हमेशा रहोगे, तुम इस जन्नत के वारिस इन आमाल की वजह से बनाए गए हो। जो तुम दुनिया में करते रहे हो, तुम्हारे लिए इसमें बहुत ज़्यादा फल है, तुम इन्हें खाओगे। अब हमने ये देखना है कि ये जन्नत आखिर किन लोगों के लिए है। ये उन लोगों के लिए है जो मुत्तकी और परहेज़गार हैं, जो अल्लाह पर ईमान लाने वाले हैं, जो आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतात करने वाले हैं, जिनकी ज़िंदगी शिर्क से पाक है, जिनकी ज़िंदगी बिदात से पाक है, और वो मुकम्मल दायरा इस्लाम में दाखिल हैं।
نمازوں کے پابند ہیں، قرآن اور حدیث پر وہ چلتے ہیں، جن کی زبان ہر وقت اللہ کے ذکر سے تر رہتی ہے، اور یہ لوگ اللہ کی دی ہوئی نعمتوں پر شکر ادا کرتے ہیں، لیکن ایسے لوگ آخرت سے کبھی غافل نہیں رہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو مشکل آنے پر صبر کرتے ہیں، اللہ کی آزمائشوں پر راضی رہتے ہیں۔ ایسے لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے جنت کا وعدہ کیا ہے۔ سورۃ محمد کی آیت نمبر 15 ہے۔ متقی لوگوں کے لیے جس جنت کا وعدہ کیا گیا ہے، اس کی شان تو یہ ہے کہ اس میں نہریں بہہ رہی ہوں گی، صاف اور ستھرے پانی کی، اور ایسے دودھ کی جس کا ذائقہ نہ بدلا ہو، ایسی شراب کی جو پینے والوں کے لیے لذیذ ہو، اور صاف و شفاف شہد کی۔ اس کے لیے ہر طرح کے پھل ہوں گے، اور ان کے رب کی طرف سے مغفرت ہوگی۔ اور یہ لوگ کون ہوں گے؟ جو دنیا میں استغفار کرتے ہوں گے، دنیا میں گناہ ہو جانے پر نادم ہوتے ہوں گے، اور ہر وقت یہ لوگ اللہ کو راضی کرنے کی فکر میں رہتے ہیں۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس آیت کے اینڈ میں اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے کہ ان کے لیے ان کے رب کی طرف سے مغفرت ہو گئی ہوگی۔ سورۃ طور کی آیت نمبر 21 ہے، جس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ اہل ایمان نہ صرف خود وہ نیکیاں کرتے ہیں بلکہ اپنی اولاد کو بھی اس پر راغب رکھتے ہیں تاکہ وہ ان کے لیے صدقہ جاریہ بنے۔ سورۃ طور آیت نمبر 21۔ جو لوگ ایمان لائے ہیں اور ان کی اولاد بھی ایمان کے کسی درجے میں ان کے نقش قدم پر چلی ہے، ان کی اولاد کو بھی ہم جنت میں ان کے ساتھ ملا دیں گے، اور ان کے یعنی آباء و اجداد کے عمل میں کوئی کمی نہیں کریں گے۔ ہر شخص اپنے اعمال کے عوض رہن ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ جہاں ہم کوشش کرتے ہیں جنت کمانے کی، تو ساتھ ہی اپنی اولاد کو بھی اس طرف ہم راغب کریں۔ جو لوگ آزمائشوں پر صبر کرتے ہیں، دنیا میں آنے والی تکالیف، بیماریوں پر جو صبر کرتے ہیں، ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے خوشخبری بتا دی ہے۔ سورۃ دہر کی آیت نمبر 12 سے 22 تک ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کے صبر کے بدلے میں انہیں جنت اور ریشمی لباس عطا فرمائیں گے، جہاں وہ اونچی مسندوں پر تکیہ لگائے بیٹھے ہوں گے۔ نہ وہاں سورج کی گرمی ہوگی، نہ سردی کی شدت، بلکہ ہمیشہ موسم بہار رہے گا۔ جنت کے درختوں کے سائے ان پر جھکے ہوئے ہوں گے، اور جنت کے پھل ہر وقت جنتیوں کے پاس میں ہوں گے۔ ان کے آگے چاندی کے برتن اور شیشے کے پیالے گردش کرائے جا رہے ہوں گے۔ شیشے بھی وہ جو چاندی کی قسم کے ہوں گے۔ پیالوں کو خدام نے ٹھیک اندازے کے مطابق بھرا ہوا ہوگا، یعنی جتنا کسی نے پینا ہوگا بس اتنا ہی خدام نے ڈالا ہوگا۔ جنتیوں کو ایسی شراب کے جام پلائے جائیں گے جس میں سونڈ کی آمیزش ہوگی۔ یہ جنت کا ایک چشمہ ہوگا جسے سلسبیل کہا جاتا ہے۔ جنتیوں کی خدمت کے لیے ایسے لڑکے دوڑتے پھر رہے ہوں گے جو ہمیشہ لڑکے ہی رہیں گے۔ تم انہیں دیکھو گے تو یوں لگے گا جیسے بکھرے ہوئے موتی ہیں۔ وہاں جدھر بھی نظر تم ڈالو گے نعمتیں ہی نعمتیں ہوں گی، اور ایک بڑی سلطنت کا سر و سامان تمہیں نظر آئے گا۔ جنتیوں کے جسم پر سبز باریک اور موٹے ریشمی لباس ہوں گے۔ انہیں چاندی کے کنگن پہنائے جائیں گے۔ ان کا رب انہیں نہایت پاکیزہ شراب پلائے گا۔ انہیں بتایا جائے گا، یہ ہے تمہارے اعمال کی جزا، تمہاری جدوجہد قابل قدر ٹھہری ہے۔ اب یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت کے آخر میں بتایا کہ تمہاری جدوجہد۔ اب جدوجہد سے مراد یہاں پہ یہ ہے کہ نیک اعمال کمانے میں تمہاری جو جدوجہد تھی، نیکیاں کمانے میں، دین کی راہ پر نکلنے، قرآن کو سیکھنے اور سکھانے میں جو تم نے مشکلات دشواریاں تم نے سہیں، عمل بالمعروف و نہی عن المنکر کرنے والے لوگوں کو خوشخبری دی گئی ہے کہ تمہاری جو کوشش ہے وہ اللہ تعالیٰ نے قبول اور منظور کر لی۔ تمہارا جو استغفار ہے، تمہارا جو راتوں کو اٹھنا، تہجد کا اہتمام کرنا اور مسجد کی طرف چل کر جانا، اللہ تعالیٰ نے تمہاری تمام تر کوشش کو اللہ تعالیٰ نے قبول اور منظور کر لیا، جس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ نے یہ جنت عطا فرمائی ہے، اور جنت کی یہ نعمتیں اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی زیادہ سے زیادہ نیکیاں کمانے والا بنا دے، اور اس دنیا میں رہتے ہوئے ہم بہت زیادہ استغفار کریں، اپنے گناہوں کی معافی ہم مانگیں، تاکہ ہم بھی متقین کے مقام تک پہنچ سکیں، اور اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے چنے ہوئے بندوں میں شمار کر لے، اور اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ ہمیں جنت عطا فرما دے۔ آمین ثم آمین۔
سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔